अचानक एक शोर सुनाई दिया। शोर ये था कि हाथी आया। हाथी आया। अरब में हाथी नहीं होता था। जितने बच्चे सबक पढ़े थे सब उठ करके भाग गए हाथी देखने के लिए। उस्ताद ने कहा बेटे तुम भी चले जाओ, इसलिए कि हाथी नहीं होता, हाथी तो कभी कभार आता है। इमाम ने फरमाया, बच्चे थे, फरमाया उस्ताद अभी तो पढ़ाई का दौर है, हाथी तो फिर कभी देख लूंगा, ये वक्त चला गया तो ये पढ़ने का वक्त कब आएगा। हमने अपने वक्त को जाय किया। बस अपनी गुफ्तगू खत्म करते हुए अर्ज करूं, बहुत लंबी गुफ्तगू वक्त के हवाले से बहुत सी बातें की जा सकती है, लेकिन चूंकि वादी नूर में हम लोग मेजबान हैं तो हम लोगों के जो मेहमान आते हैं उनके लिए वक्त जो वो अच्छा चाहिए ताकि लोग उनसे इस्तेफादा कर सके। साल भर तो हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग की खिदमत करते ही रहते हैं। आखिरी बात अपनी अर्ज करके रुखसत हो जाऊं, अगर वक्त का सही इस्तेमाल नहीं किया और जिंदगी खत्म हो गई, एक सेकंड भी गया वह वापस नहीं आ सकता। रोते रोते दुनिया में आए थे और रोते रोते दुनिया से चले जाएंगे। पछताने से कुछ नहीं मिलेगा। दुनिया के इम्तिहान में 1000 मर्तबा नाकाम हो जाएं फिर कामयाब हो सकते हैं, अल्लाह के इम्तिहान में एक बार नाकाम हुए तो फिर कामयाबी नहीं मिल सकती। ये फिक्र थी हमारे बुजुर्गों को, तो उन्होंने अपना वक्त अल्लाह की इबादत में सर्फ किया, तिलावत में, इबादत में, नेक कामों में। जिस काम से ना फायदा है ना नुकसान है उस काम को तर्क कर दीजिए, अल्लाह आप पर हिकमत के दरवाजे खोल देगा। जिस काम में फायदा नहीं है छोड़ दो उस काम, बल्कि अब जिस काम में फायदा नहीं है उसको छोड़ने का हुक्म है। तो जिन कामों में गुनाह है, जहन्नम की वईदें हैं, अजाब इलाही की वईदें हैं, तो आप मुझे बताएं कि हम उसमें कैसे डूबे रहते हैं। इसलिए अपनी आखिरत की फिक्र करें, मौत बहुत जल्द आने वाली है। जिंदगी पिघलते हुए बर्फ की तरह है। इमाम राजी कहते हैं मेरे उस्ताद ने फरमाया कि सूरतुल असर की तफसीर मैंने एक बर्फ बेचने वाले को देख करके समझने की कोशिश की कि उसका बर्फ पिघल रहा था, वो कह रहा था कि मुझसे जल्दी से खरीद लो। हमारी जिंदगी भी पिघलते हुए बर्फ की तरह है। अच्छे काम करोगे तो भी जिंदगी पिघल जाएगी, बुरे काम करोगे तो भी जिंदगी पिघल जाएगी। घड़ी का सेकंड काटा आगे बढ़ता है और एक सेकंड हमें वो मौत से करीब कर देता है। एक घंटा गुजरता है और हम एक घंटा मौत से करीब हो जाते हैं। आधा दिन गुजरता है, हम आधा दिन मौत से करीब हो जाते हैं। एक महीना गुजरता है, एक महीना मौत से करीब हो जाते हैं। यानी पैदा होने के बाद अब अपनी जिंदगी बढ़ नहीं रही है, हमारी जिंदगी कम हो रही है। फिर भी हम कह लगा रहे हैं, फिर भी हम हंस रहे हैं, फिर भी हम कानों में एयरफोन लगा करके गाने सुन रहे हैं, जिना के अड्डों पे जा रहे हैं, पार्कों में जाकर टाइम पास करने की कोशिश कर रहे हैं, शराब की बोतलें हमारे हाथों में है। अपने हाल पे रहम कीजिए। इमाम फरमाते हैं किस बला की मैं से है सरशार हम, दिन ढला होते नहीं होशियार हम। जिंदगी का दिन ढल रहा है, मौत की शाम बहुत करीब से करीब तर है। अगर नेक अमाल नहीं करोगे तो पछताओगे, जिंदगी का सही इस्तेमाल नहीं करोगे तो पछताओगे। अल्लाह अकबर। जब हजरत सैयदना फारूक आजम रदी अल्लाह ताला को जख्मी कर दिया गया और आपकी शहादत का वक्त करीब आया, तो उस वक्त सैयदना फारूक आजम ने अपने बेटों से कहा कि मुझे जमीन पर डाल दो। फर्मा बरदार बेटों ने फारूक आजम को जमीन पर लिटा दिया। तो फारूक आजम अपने चेहरे को, अपने गालों को जमीन पर मलते थे और रो रो कर अल्लाह से कहते थे, मौला मैं अपने किए पे शर्मिंदा हूं कि मैं अपनी जिंदगी में कोई खास कारनामा अंजाम न दे सका, मेरे मौला मुझे माफ कर दे। रोते जाते और ये कहते जाते, सोचो ये वो कह रहा है जिसकी कोशिशों से 3 बर्रे आजमों पर इस्लाम का परचम लहराया है। ये वो कह रहा है जिसके दौरे खिलाफत में सबसे ज्यादा इस्लाम को फतूहात नसीब हुई है। लेकिन अल्लाह अकबर, फारूक आजम रदी अल्लाह ताला अन्हु अपने चेहरे को जमीन पर रगड़ते जाते हैं और कहते हैं, मौला मैं जिंदगी के अंदर कोई कुछ न कर सका, तेरे लिए कोई खातिर खा काम न कर सका। रो रहे हैं। साथियों ने कहा, अमीरुल मोमिनीन आपकी कोशिशों से तो ये हुआ और ये हुआ और ये हुआ। फारूक आजम कहते हैं, मुझे रो लेने दो, मुझे आंसू बहा लेने दो, मुझे अफसोस कर लेने दो गुजरी हुई जिंदगी पर, गुजरे हुए वक्त पर। इसलिए कि उमर तो ये तमन्ना करता है, उमर तो इस बात का मुतमन्नी है कि क़यामत के दिन अल्लाह न मुझे कोई मर्तबा दे और न क़यामत
قیامت کے دن اللہ مجھے عذاب دے، نہ وہ مجھے عذاب دے نہ میری پکڑ کرے، بلکہ وہ مجھے برابر سرابر چھوڑ دے، میں سمجھوں گا کہ عمر کامیاب ہو گیا۔ آپ مجھے بتائیں، اتنی عبادت کرنے والوں کی فکر یہ ہے، اور ہم نے تو اپنی پوری زندگی ضائع کر دی، پوری زندگی داؤ پہ لگا دیا۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں، آقا کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جنت میں بھی کچھ لوگ جب داخل کیے جائیں گے تو جنت میں داخل ہونے کے بعد بھی وہ حسرت زدہ ہوگے، حسرت کر رہے ہوں، جنت میں داخل ہونے کے بعد بھی وہ حسرت میں مبتلا ہوگے۔ بس اس حدیث کو دل پر نقش کر لیں اور اس کے بعد میری گفتگو ختم ہوگی۔ کوئی کرکٹ دیکھ رہا ہے، کوئی کرکٹ کھیل رہا ہے، کوئی فٹ بال، خدا جانے کیا کیا کام ہے۔ میں کہتا ہوں سارے کاموں سے نکل کر زندگی کی طرف بڑھو، کچھ کرو، آؤ کچھ کریں۔ کچھ لوگ ممکن ہے مجھے کہیں گے کہ یار یہ کیسی پرانی سوچ کے آدمی کو ان لوگوں نے بٹھا دیا۔ ہمارے مذہب میں 3 کھیلوں کے سوا سارے کھیلوں کو ناجائز کر دیا گیا ہے، کیونکہ وقت کو ضائع کرنا بھی تو ایک گناہ ہے۔ لوگ وقت کو ضائع کرتے ہیں، ٹائم پاس کرتے ہیں، وقت کا ضائع کرنا بھی گناہ ہے۔ یہ دقیانوسی سوچ نہیں ہے، یہ اسلامی فکر ہے جو لوگوں کو پرانی لگتی ہے، لیکن ہے یہ سچی بات، اور یہ پرانی سوچ نہیں ہے، یہ قرآن کی دی ہوئی سوچ ہے۔ جنت میں جانے کے بعد بھی کچھ لوگوں کو حسرت ہوگی۔ فرشتے پوچھیں گے کہ تمہیں کیوں حسرت ہے، تم حسرت میں کیوں مبتلا ہو؟ تو وہ کہیں گے کہ ہم نے زندگی کا ایک لمحہ ضائع کر دیا تھا دنیا میں۔ توجہ کریں، صرف سوچ لیں، غور کر لیں، اپنے دلوں پر ہاتھ رکھ کر ایمان لگتی بات کہہ رہا ہوں، ذرا سوچیں، زندگی کا ایک لمحہ، ایک سیکنڈ انہوں نے ضائع کر دیا تھا، تو وہ جنت میں بھی حسرت کریں گے ہم نے زندگی کا لمحہ کیوں ضائع کیا۔ اس میں بھی اگر ہم ایک مرتبہ سبحان اللہ کہہ لیتے، الحمدللہ کہہ لیتے، کلمہ پڑھ لیتے، رستے سے تکلیف دینے والی چیز کو ہٹا دیتے، یا ہم کوئی نیکی کر لیتے، تو جنت کا یہ درجہ نہیں بلکہ اس سے اعلیٰ درجہ ملتا۔ آپ مجھے بتائیں، جنہوں نے ایک سیکنڈ خالی گزار دیا، ضائع کر دیا، وہ جنت میں داخل ہونے کے بعد بھی حسرت کریں گے۔ جنہوں نے پوری زندگی گناہوں میں گزار دی، ان کا حال کیا ہوگا، ان کا حسرت و یاس کا عالم کیا ہوگا۔ اس لیے وہاں پچھتانے سے کام نہیں چلے گا۔ اس سنی اجتماع میں، وادی نور کے اس اجتماع میں آج سچے دل سے ہم سب عہد کریں کہ ہم اپنے وقت کا صحیح استعمال کریں گے، وقت کو صحیح طور پر استعمال کر کے ہم کچھ کام کریں گے، دین کی خدمت کریں گے، کسی کے کام آئیں گے، نوافل پڑھیں گے، نمازیں پڑھیں گے، تسبیح و تحلیل میں وقت گزاریں گے، تلاوت قرآن کریں گے، دلائل الخیرات شریف پڑھیں گے، جو کچھ کر سکتے ہیں کریں گے۔ وقت کو ضائع مت کیجئے، مت بیٹھیے ادھر سے ادھر۔ کچھ لوگ تو موبائل پر اس قدر لگے ہوتے ہیں کہ گروپ میں جو آتا ہے اس کو فوراً فارورڈ کر دیتے ہیں، چاہے وہ غلط بات ہی صحیح ہو، چاہے وہ غلط بات ہی ہو، غلط روایات ہی ہو، کسی سنی عالم دین کی بے عزتی اس میں کی گئی ہو، اس میں فتنوں ہی کی بات ڈالی گئی ہو، بس اسی میں لگے ہوئے ہیں اور آگ سے آگ لگتی چلی جا رہی ہے۔ ایسا مت کرو، اپنی آخرت کو تباہ مت کرو، اپنی آخرت کو برباد مت کرو، نیک کام کرو، اچھے کام کرو تاکہ پچھتانا نہ پڑے۔ اللہ مجھے آپ سب کو صحیح زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، زندگی کے صحیح اسلامی اصول پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور وقت کا صحیح استعمال کرنا ہے۔ آؤ عہد کریں، سنی دعوت اسلامی سے جڑ جائیں، اپنے علاقوں میں جا کے کام شروع کریں، برکات شریعت کا درس دیں، قافلے نکالیں، مسجدوں کے اندر جائیں، نمازوں کے لیے صدا لگائیں، لوگوں کو نمازوں کے لیے بلائیں، مسجد میں بلائیں۔ اگر ایک بندہ قیامت کے دن آئے گا، اس کے نام اعمال میں ایک نماز 50 بار لکھی ہوگی، اس کو کہے گا کہ مولا میں تو ایک ہی بار یہ نماز پڑھی ہے، یہ 50 بار کیسی لکھی ہوئی ہے؟ فرشتے کہے گے بندے جب تم مسجد جا رہا تھا تو 50 لوگوں کو کہتے ہوئے گیا تھا چلو نماز پڑھو، چلو نماز پڑھو، چلو نماز پڑھو، تو تو نے جتنوں کو آواز دی تھی اللہ نے ان سب کے برابر تجھے ثواب عطا فرمایا۔ آئی ہی ہے نیکی کے لیے جی بھر کے کر لو تاکہ جنازے میں پچھتانا نہ پڑے، مر کے پچھتانے سے کوئی فائدہ نہیں۔ احساس ابھی کرو، آج کرو، اسی وقت کرو، کل پر مت ڈالنا، کل پر مت ڈالنا، آئندہ منٹ پہ مت ڈالنا۔ ابھی بیٹھے بیٹھے یہ نیت کر لی کہ انشاءاللہ آیا تھا داڑھی مڈا کر کے
ادھر نیت کی اور اللہ نہ کرے روح نکل گئی تو قیامت کے دن آپ کو دین کے مبلغ کی حیثیت سے اٹھایا جائے گا. اس لیے کل پر مت ٹالو، ابھی اسی وقت اپنی زندگی کو بدلیں، وقت کے حوالے سے صحیح فیصلہ کریں اور دعا کریں